اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات سارے حضرات بلند آواز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله يلي الذات وعظيم الصفات خالق الأرض والسماوات فالق الحب والنوى أهل الكبرياء والجبروت حي الذي لا ينام ولا يموت نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثل له ولا مثال له أحدا صمدا فردا فريدا أزليا أبديا دهريا دائموريا لا أول له ولا آخر له ونشهد أن سيدنا ومولانا ومعوانا وملجانا محمدا. اللهم صل على محمد. عربيا هاشميا قرشيا در الله المكنون سر الله المخزون مطلعاً على الغيوب عالم ما كان وما يكون الصلاة والسلام عليه وعلى وترته الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من ابتداء الوقت إلى يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم يقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. صلوات بواب خالق کائنات امام زمان کا جلد ظہور فرمائے اور ہمیں اپنے آقا و مولا کی زیارت نصیب فرمائے اور ہمیں مولا کے لشکر کا ایک سپاہی بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ پاک ہماری اس عبادت کو قبول فرمائے. امام زمان علیہ السلام کی سلامتی و ظہور کے لیے سب حضرات بلند آواز سے صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد. قرآن پاک 13 پارہ سورہ رعد کی بالکل آخری آیت تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اس سے پہلے کہ میں اپنا بیان شروع کروں یہ بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ اپنے بیان سے پہلے قرآن پاک کی آیت کی تلاوت اس لیے کرتے ہیں تاکہ سننے والوں کو یہ معلوم ہو جائے کہ مذہب شیعہ کا دار و مدار یا قرآن پر ہے یا مصطفیٰ کے فرمان پر. اس لیے میں نے عرض کیا کہ قرآن پاک ہے 13 پارہ ہے سورہ رعد ہے بالکل آخری آیت ہے اللہ کا ارشاد گرامی ہے. یقول الذین کفروا لست مرسلا میرا محبوب کافر کہتے ہیں تو رسول نہیں ہے. جن کو سمجھ آئے گی وہ کچھ زبان سے بولیں گے اور جن کو سمجھ نہ آئے ان کی مجبوری ہوتی ہے وہ بے شک چپ کر کے بیٹھے رہیں. اللہ فرما رہا ہے میرے محبوب یقول الذین کافروا لست مرسلا کافر کہتے ہیں تو رسول نہیں ہے.
कुल उन काफरों को कहो, कुल कफा बिल्लाहे शहीदन बैनी व बैनकुम, तुम्हारे और मेरे दरमियान मेरी रिसालत का शहीद यानी गवाह अल्लाह है। आप सारे समझदार हैं, मैं समझ गया हूँ कि आप सुनने वाले लोग हैं। अगर आप यहाँ तक आयत का हिस्सा समझ गए हैं कि काफिर कहते हैं, अल्लाह कह रहा है काफिर कहते हैं तो रसूल नहीं, उन काफिरों को कहो मेरी रिसालत का गवाह अल्लाह है। अगर आपकी तवज्जो हो तो मैं अल्लाह की खिदमत में, अल्लाह की बारगाह में एक दरख्वास्त कर लूं आपके सामने कि परवरदिगार तूने फरमाया है कि काफिर कहते हैं तू रसूल नहीं है, वो काफिर हैं, तेरे नज़दीक वो काफिर हैं, वो तेरे काफिर हैं, अभी मोहम्मद का तो कलमा ही नहीं पढ़ा है, तेरे काफिर हैं, और तू कहता है कि इनको कह दे मेरी रिसालत का गवाह अल्लाह है। या अल्लाह, जब वो तेरे काफिर हैं और तेरे रसूल को रसूल नहीं मान रहे, तुझे जानते भी नहीं हैं, तो तेरी गवाही कैसे मान लेंगे। मैं बात थोड़ी करता हूं मगर समझाने के लिए करता हूं। कुरान की आयत को समझना चाहिए। कुरान रसूलुल्लाह पर नाजिल हुआ है, ये कोई आम किताब नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है और नाजिल रसूलुल्लाह पर हुआ है। हुजूर अलैहिस्सलाम ही समझ सकते हैं कि कुरान की असलियत और हकीकत क्या है। तो मैं जो कुछ पढ़ूंगा कुरान से पढ़ूंगा, क्योंकि कुरान में अल्लाह ने कुल शय का इल्म रखा हुआ है, हर शय कुरान में मौजूद है। आप जो शय भी इस्लाम यानी मजहब शिया की देखना चाहें वो कुरान में मिल जाएगी। बेशक आप छोटी छोटी बातें भी देखें तो कुरान में मिलेंगी, आप अपनी इस मजलिस को देखें तो ये भी कुरान में मिल जाएगा, जाकिर का पता भी मिल जाएगा, जिक्र भी कुरान में मिल जाएगा, पढ़ने का तरीका और सुनने का तरीका ये भी कुरान में मिल जाएगा। कुरान या पैगंबर का फरमान याद रखना मौलवी की बात नहीं है, कुरान या पैगंबर का फरमान, कुरान में हर शय मौजूद है। छोटी बात, आप किसी को सलाम करते हैं ये भी कुरान में मौजूद है, और जो शिया एक दूसरे को या अली मदद कहते हैं ये भी कुरान में मौजूद है। क्योंकि बाकियों को तो अली से डर लगता है ना, ये शिया जो या अली मदद कर, ये भी कुरान में सूरह कसस में मौजूद है, ये भी मौजूद है। आप जो कुछ भी मजलिस करते हैं ये भी कुरान में है। आप जुलजनाह निकालते हैं यौम आशूर को, ये भी कुरान में मौजूद है। आप उसका सफेद चादर उस पर डालकर फिर उसको रंग डालते हैं, सुर्ख रंग डालते हैं, और फिर उसको चूमते हैं, हालांकि वो खून नहीं है हुसैन का, मगर तुम चूमते हो, ये भी कुरान में मौजूद है। ये अलम भी कुरान में मौजूद है, ये हर शय कुरान में है, हर शय। अल्लाह झूठ नहीं बोलता यार, कोई बात समझे, अल्लाह झूठ नहीं बोलता। अल्लाह ने कुरान में कहा है ला रतबिम वला याबिसिन इल्ला फी किताब मुबीन, कोई खुश्क और तर कायनात की शय ऐसी नहीं है जिसका जिक्र कुरान में मौजूद ना हो। ये अल्लाह ने कहा है तो है ना, बोलो है। सब कुछ, कुत्ता भी कुरान में है कि नहीं है,
खिंजीर भी कुरान में है कि नहीं है? जब कुत्ता और खिंजीर कुरान में है तो मौला हुसैन के घोड़े का जिक्र क्यों नहीं है? मगर ये हर आदमी को नहीं मिल सकता है कुरान में से। कुरान से हर बात उसी को मिलेगी। कुरान नाजिल हुआ है मोहम्मद पर, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद पर नाजिल हुआ है, मिलेगा उसको जो मोहम्मद के दरवाजे पे जाएगा। मोहम्मद के दरवाजे पे जाएगा। यार आप, रमजान शरीफ आ रहा है, टीवी पे कवालियां चलती हैं, नातें चलती हैं, एक नात है उसमें और वो हर साल चलती है, मैंने सुना, यानी बच्चे थे हम सुनने लगे हैं, किसी बड़े बूढ़े सुन्नी की लिखी हुई है, सुन्नी की, शाहे मदीना यसरिब के वाली, सारे नबी तेरे दर के सवाल। और दरवाजे मोहम्मद के दरवाजे से मिलती है बाबा हर शय, मोहम्मद के दरवाजे से, सारे नबी तेरे दर के सवाल। मैं गया मदीने में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर देखा, वो भी जो अबू अय्यूब अंसारी का घर था मस्जिद कुबा के पास, वो भी देखा, जो अपना घर था वो मस्जिद नबी जिसे कहते हैं इस वक्त, वो अपना घर था, वो खदीजा बीबी के पैसों से खरीदा गया था, वो भी अपना घर था, अय्यूब अंसारी ने जो दिया था वो भी अपना घर था। मैंने दोनों घर देखे मगर दोनों के दरवाजे पर किसी नबी को बैठा हुआ नहीं देखा। ये नात मैंने सुनी हुई थी, सारे नबी तेरे दर के सवाली। तो मैंने वहीं रसूलुल्लाह से अर्ज किया, रसूलुल्लाह ये जो हमने नात सुनी है, शाहे मदीना यसरिब के वाली, सारे नबी तेरे दर के सवाली, शाहे मदीना तो आप हैं, यसरिब के वाली भी आप हैं, सारे नबी तेरे दर के सवाली, मैंने तो तेरे दर पे कोई सवाली नहीं देखा है, कोई नबी नहीं देखा है। ये झूठ बोलते हैं, यो नाते कहते हैं। रूहानी तौर पर आवाज आई, एक दफा फिर पढ़ इस शेर को, फिर पढ़। मैंने फिर पढ़ा, शाहे मदीना यसरिब के वाली, सारे नबी तेरे दर के सवाली। अके उन्होंने कहा है तेरे दर के सवाली, घर के दर के नहीं, तेरे घर के दर के सवाली नहीं, तेरे दर के सवाली। तो या रसूलल्लाह तेरा दर कौन सा है? फरमाया भूल गए हो पागल, कई मर्तबा मैंने कहा है अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा। मैं इल्म का शहर हूं और अली मेरा दरवाजा है, अली मेरा दरवाजा है। अली सुन रहे हो? ये कोई इनकार नहीं करता इसको, इस हदीस का कोई इनकार नहीं करता, कोई कटड़ू भी इनकार नहीं करता, खुदा की कसम कोई इनकार नहीं करता। रसूलल्लाह ने फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीउन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं और अली उसका दरवाजा है, अली उसका दरवाजा है। मोहम्मद के दरवाजे पर आओगे तो कुरान मिलेगा। सैयद ज्यादा आ गया, एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद। ओ बाबा बाबा, बिस्मिल्लाह, सलामत रहो, इंग्लैंड के बाद वाली मुलाकात खैर, इंग्लैंड हम इंग्लैंड में हम दोनों एक ही कमरे में थे जब ये पढ़ने गए थे। मैं 28 साल मुहर्रम इंग्लैंड में पढ़ा है, मैंने 28 साल मुहर्रम इंग्लैंड में पढ़ा, और जो मजलिस पढ़ने बाबा तशरीफ ले गए थे उस मजलिस की बुनियाद भी मैंने रखी है। हाँ वो जुलाई में होती है, जुलाई में, अब भी जुलाई में है वो, 16 साल से वो मजलिस हो रही है।
سب سے پہلے میں نے پڑھا بنیاد رکھی، میں نے کہا ہر سال کراؤ، اگلے سال ایک اور مولانا کو پڑھایا، پھر اگلے سال ذاکر پڑھا، پھر اگلے سال ایک اور مولانا کو پڑھوایا، میں بھی ساتھ تھا. 16 سال ہو گئے، اب وہاں پڑھنے والے 20 سے بھی زیادہ ہوتے ہیں. انگلینڈ میں نارتھ ہیمپٹن میں، آپ کو کیا پتا نارتھ ہیمپٹن کسے کہتے ہیں؟ نارتھ ہیمپٹن شہر کا نام ہے. وہاں بہت بڑا جلسہ ہوتا ہے، یورپ کا بہت بڑا جلسہ. تو وہاں پر ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد نہیں ہوئی، اب ملاقات ہو گئی، زیارت ہو گئی. سیدوں کی زیارت کرنا بھی ثواب ہوتا ہے، مولا سلامت رکھے. بس میں ایسے جلدی جلدی تھوڑا سا پڑھ لیتا ہوں اور اس کے بعد پھر سائیں پڑھیں گے. بات سمجھ رہے ہیں میں نے کیا کہا ہے؟ کیا کہا ہے؟ کیا کہا ہے میں نے؟ علی ہے محمد کا دروازہ، محمد کا دروازہ. انا مدینۃ العلم و علی بابہا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. اور وہ نعت خان کا کہہ رہا تھا کہ وہ نعت خان کہہ رہا تھا شاہ مدینہ یثرب کے والی، سارے نبی تیرے در کے سوالی، یہ در ہے محمد کا علی، سارے نبی یہاں کے سوالی ہیں، ملا نہیں جاتا ادھر. اب قرآن ملے گا اس وقت جب محمد کے دروازے پر جاؤ گے. قرآن محمد پر نازل ہوا ہے، قرآن رسول پر نازل ہوا ہے، ملے گا تب. اس میں سے جو کچھ بھی ہے ہر سب کچھ ہے. بابا الیاس کا نام بھی ہے، ہاں نا، ان کا نام بھی موجود ہے قرآن میں. گھبرا کیوں گئے ہو یار؟ اللہ نے کوئی کوڑ تو تھوڑی مارا ہے، کوڑ اللہ بھی کوڑ مارتا ہے، سچ کہتا ہے نا. اللہ نے کہا کوئی ایسی خشک و تر شے نہیں جس کا ذکر قرآن میں نہ ہو. تو ہر شے کا ذکر ہے نا، تو پھر سب کا ذکر ہے. مگر ملے گا اس وقت جب محمد کے دروازے پر جاؤ گے. جن کو محمد کے دروازے سے ہی دشمنی ہو گئی ہو، وہ قرآن کہاں سے لے گا؟ بس جلدی جلدی آیت سن لیجیے اور آیت کا ترجمہ میں ابھی کہہ رہا تھا. اللہ نے فرمایا ہے، سورہ رعد کی آخری آیت ہے، اللہ نے فرمایا ہے، 13واں پارہ ہے، اللہ نے فرمایا ہے یقول الذین کفروا لست مرسلا، کافر کہتے ہیں تو رسول نہیں ہے. قل ان سے کہو کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم، تمہارے اور میرے درمیان میری رسالت کا شہید یعنی گواہ اللہ. میں نے کہا یا اللہ جب وہ ہیں ہی کافر، تو کہہ رہا ہے وہ کافر ہیں، اور تو کہہ رہا ہے ان کافروں کو کہے میری رسالت کا گواہ اللہ ہے، یا اللہ وہ تیرے کافر ہیں، تیرے رسول کو مان نہیں رہے، تیری گواہی کیسے مان لیں گے؟ اللہ نے کہا جلدی نہ کر، قرآن کی آیت کو پوڑھا پورا پڑھ. جب تک آیت پوری نہیں پڑھی جائے گی بات واضح نہیں ہوگی. یا اللہ کیا ہے وہ آگے، آگے کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا آگے، سنو میری طرف دیکھو یار، ہر آنے مانے والے کو نہ دکھا کرو. قرآن کی آیت کو سمجھانا بھی معمولی بات نہیں، میں چٹکلے نہیں سنا رہا ہوں، قرآن کی آیت سمجھا رہا ہوں. سمجھ رہے؟ سمجھ رہے ہو؟ یا اللہ تیری کیسے مانیں گے، گواہی کیسے مانیں گے؟ اللہ نے کہا گھبرا نہیں، آگے پڑھ، میں نے اپنے ساتھ دوسرا ایک ایسا گواہ رکھا ہے جو جب آئے گا وہ اسے بھی منوائے گا، مجھے بھی منوائے گا. قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم، تمہارے اور میرے درمیان میری رسالت کا شہید یعنی گواہ اللہ ہے. ومن عندہ علم الکتاب، اور دوسرا وہ گواہ ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب کا علم عطا فرمایا. یہ واہ واہ تھوڑے بندوں نے کہا ہے، کوئی سمجھ نہیں آئی ہے. یہ رسول کے ہیں دو گواہ، رسالت کے ہیں دو گواہ، ایک اللہ آپ گواہ ہے،
دوسرا گواہ وہ ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب کا علم عطا فرمایا ہے. اور قرآن پڑھنے والوں سچ کہہ رہا ہوں, نہیں قرآن نہیں پڑھتے ہو, سنتے بھی نہیں ہو, سمجھتے بھی نہیں ہو, پھر بسم اللہ وہیں جاؤ گے جہاں قرآن کے منکر رہتے ہیں. قرآن کا منکر کافر ہوتا ہے. میں بھی 32 سال پہلے روایتیں پڑھتا تھا بابا, روایتیں, کہانی قصہ سنا دیا, مولا کا معجزہ سنا دیا, روایت پڑھ دی, لوگوں نے انکار کیا, روایت ہے نا, روایت ہے نا, پتہ نہیں راوی کیسا ہے, سچا ہے جھوٹا ہے, ادھر کا ہے ادھر کا ہے, مومن ہے منافق ہے, پیتا پلاتا تو نہیں تھا, یعنی روایت کا یہ کہہ کر انکار کر دیتے تھے. میں نے قرآن کی جامعہ صاحب الزمان ملتان میں قرآن کی ریسرچ کمیٹی بنائی اور ہر بات مذہب شیعہ کی قرآن میں سے نکالی ہے, ہر بات جامعہ صاحب الزمان ملتان میں ہے. ملتان کو اتنا دور نہیں ہے, جامعہ صاحب الزمان ولایت علی کے لیے بنا ہے, صرف ولایت علی کے لیے. صرف نحو ہوتی ہے, منطق فلسفہ ہوتا ہے, ہر شے پڑھائی جاتی ہے, مگر مدرسوں میں ولایت علی نہیں ہے. اس لیے حکم ہوا, امر ہوا, یہ نوکر صاحب الزمان کا, اس نے وہ مدرسہ 50 کروڑ روپے خرچ کر کے بنایا ہے. جو امریکہ سے ایڈ لیتے ہیں وہ کہتے ہیں امریکہ کی ایڈ سے بنا ہے. مجھے امام زمانہ کی قسم ہے, امریکہ کو یہ ایمان امریکہ پر رکھتے ہیں, صاحب الزمان پر ایمان نہیں رکھتے ہیں. ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہمارا امام جو زندہ اور غائب ہے وہ امریکہ کو بھی بسن کر دے گا. یہ صاحب الزمان کے نام پر جامعہ بنایا ہے اور صاحب الزمان نے امداد کی ہے, 50 کروڑ روپے اس پر خرچ ہوئے ہیں. 28 سال محرم پڑھا میں نے, کوئی جائیداد نہیں بنائی, کوئی مکان نہیں بنایا, کوئی بلڈنگ نہیں بنائی, کوئی کاروبار نہیں کیا, مولا سے کیا, صاحب الزمان سے کیا. بات جو ہو گئی تھی مولا سے بات ہو گئی, میں وفادار نوکر ہوں صاحب الزمان کا. 100 طالب علموں کو پڑھا کر نجف میں, قم میں, مشہد میں بھیجا ہے. کچھ پڑھ چکے ہیں, کچھ پڑھ رہے ہیں, اور کچھ ابھی تیار ہیں جانے کے لیے, کچھ اپنے اپنے علاقوں میں مولا کی ڈیوٹی دے رہے ہیں, مگر ہر ڈیوٹی ولایت علی کے ساتھ دیتے ہیں. چونکہ ولایت علی نہ ہو تو کلمہ ہی نہیں ہے. میں نے آیت یہی پڑھی ہے بابا, کیا کہا اللہ نے, میرے رسول کافر کہتے ہیں تو رسول نہیں ہے, کافروں سے کہو میری رسالت کا گواہ اللہ ہے. زیادہ دیر نہیں پڑھوں گا, لمبا نہیں پڑھوں گا, بس ختم کر رہا ہوں. اگر آپ یہ آیت یہی ترجمے میں سمجھ گئے تو میں آگے نہیں پڑھوں گا. اللہ نے کہا میرا رسول یہ کافر کہتے ہیں تو رسول نہیں ہے, ان کو کہو میری رسالت کا گواہ اللہ ہے, اور دوسرا وہ جس کو اللہ نے اپنی کتاب کا علم عطا فرمایا. کون ہے, کون ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب کا علم عطا فرمایا؟ جس کو بھی اللہ نے اپنی کتاب کا علم عطا فرمایا اس کو عزت اتنی بڑی دے دی کہ اپنے ساتھ برابر کا محمد کا دوسرا گواہ بنا دیا. کوئی علم سننے والے بیٹھے ہو, قرآن سننے والے, علم سننے والے, علم کی بات سننے والے, اپنے ساتھ دوسرا گواہ بنایا ہے. کون؟ ایک اللہ گواہ ہے محمد کی رسالت کا, دوسرا کون ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب کا علم عطا فرمایا؟ کون ہے جس کو علم عطا فرمایا؟ کائنات کی ساری کتابیں, دنیا کی ساری تفسیریں, چاہے تفسیر مذہب شیعہ کی ہو, چاہے تفسیر المیزان ہو, تفسیر نمونہ ہو, اور چھوٹی چھوٹی تفسیریں بھی, اور جتنی تفسیریں آپ کے پاس ہوں, انوار و نجف تفسیر ہو, چاہے ایران کی نئی چھپی ہوئی تفسیریں ہوں, چاہے تفسیر الکوثر ہو, جو تفسیریں بھی, اور اہل سنت کی تفسیریں, علامہ جلال الدین سیوطی کی تفسیر در منصور ہے, علامہ زماشری کی تفسیر کشاف ہے, علامہ سالوی کی تفسیر سالوی ہے, علامہ حسینی کی تفسیر حسینی ہے, اور علامہ طاہر
القادری نے بھی اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ جس کو اللہ نے قرآن کا علم عطا فرمایا کوئی اور نہیں بتا سکتا، جس پر قرآن نازل ہوا وہی بتائے گا۔ صحابہ رسول کے پاس آئے، یا رسول اللہ، اللہ تو وہ ہے جس نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا اور آپ ہیں اللہ کے رسول، وہ کون ہے جس کو کتاب کا علم بھی دیا ہے اور اپنے ساتھ آپ کا دوسرا گواہ بھی بنایا ہے؟ ان ساری تفسیروں میں ہے جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہے اور جو نہ مانے اس پر بھی لعنت ہے۔ ساری تفسیروں میں ہے رسول اللہ نے فرمایا ہوا علی ابن ابی طالب، جس کو اللہ نے اپنی کتاب کا علم عطا فرمایا اور محمد کی رسالت کا دوسرا گواہ بنایا، وہ کون ہے؟ بولا علی کا نام لیا کرو یار، علی کا نام لیتے ہوئے بہت سارے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے۔ یہ رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ جو بندہ خلوص دل سے محبت کے ساتھ میرے بھائی علی کا نام لے گا اللہ اس کے بہت سارے گناہ بغیر استغفار کیے بخش دے گا۔ آپ کو علی سے محبت ہی نہیں ہے، کوئی واہ واہ نہیں کی ہے، کوئی سبحان اللہ ہی نہیں کہا ہے، کوئی کسی نے نعرہ حیدری بھی نہیں کہا ہے، علی کا نام ہی نہیں لینا پسند کرتے۔ وہ علی کے نام سے اللہ خوش ہوتا ہے چونکہ یہ اسی کا نام ہے، اسی نے ابو طالب کے بیٹے کو دیا ہے۔ یار علی سے شرتے کیوں ہو؟ ہندوستان کے ایک شاعر نے کہا تھا، جلتے ہو کیوں علی کے کمالات دیکھ کر؟ ایسے چپ کر کے شوکت رضا کو سنا ہے ابھی؟ نے کہا جلتا ہے کیوں علی کے کمالات دیکھ کر، جلتا ہے کیوں علی کے کمالات دیکھ کر، عزت خدا بھی دیتا ہے اوقات دیکھ کر۔ اللہ نے علی کو اپنے ساتھ محمد کی رسالت کا دوسرا گواہ بنایا ہے۔ یہ ساری تفسیریں میں نے بتا دی اور یہ ساری تفسیریں جامعہ صاحب الزمان علیہ السلام نیو گلگشت ملتان میں موجود ہیں۔ جس نے آنکھوں سے دیکھنا ہو وہ تشریف لائے، اگر میں نہ دکھاؤں تو میں مجرم ہوں، اگر دکھا دوں تو پھر حیا کر کے محمد کی رسالت کا دوسرا گواہ، محمد کی رسالت کا دوسرا گواہ اللہ کے ساتھ علی کو ماننا بھی ہوگا اور اس کی گواہی بھی دینی ہوگی۔ اب وقت میں بس سمجھ آ گئی ہے، آیت سمجھ آ گئی ہے۔ کافر کہتے ہیں تو رسول نے ان کافروں کو کہو میری رسالت کا گواہ اللہ ہے اور دوسرا وہ جس کو کتاب کا علم عطا فرمایا۔ رسول اللہ نے کہا کہ وہ علی ہے، تو محمد کی رسالت اصل دین ہے، محمد کی رسالت عین دین ہے، محمد دین ہے، محمد کی رسالت دین ہے، محمد کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوتا ہے، واللہ لا الہ الا اللہ پڑھ کر کوئی مسلمان نہیں ہوتا، وہ یہودی بھی پڑھتے ہیں، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ محمد اور رسول اللہ پڑھنے سے مسلمان ہوتا ہے، بندہ مسلمان ہوتا ہے محمد اور رسول اللہ پڑھنے سے، لا الہ الا کے ساتھ محمد رسول اللہ پڑھے، دین محمد کا، شریعت محمد کی، سب کچھ محمد کا ہے۔ محمد کی رسالت کے دو گواہ ہیں، ایک اللہ اور دوسرا بولو نام لو یار، کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں اماں مریں دیے، علی دا نا گھنو تا اماں مریں دیے۔ ہاں یہ بہلول کے زمانے کی بات ہے، اب کی نہیں ہے۔ بہلول علی علی کرواتا تھا، گھر جا کر کہتے تھے، باہر آتے تھے پھر وہ ٹافیاں دیتا تھا کہ علی علی کرو، وہ کہتے تھے اماں مریں دیے۔ بہلول کہتا تھا میں تو علی اماں کو مرے سا، اگر تو کو یا علی اکھڑ نال مارے، یا علی اخو یا علی سارے
वो पता नहीं केंदी अम्मा है। मोहम्मद रसूलुल्लाह असल दीन है। कलमा किसका पढ़ते हो? मोहम्मद का ना, मोहम्मद का कलमा पढ़ते हो ना? सारे मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं। शिया भी मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं, सुन्नी भी मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं, दियोबंदी भी मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं, तालिबान भी मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं, हाँ वो सिपाही साहबा वाले भी मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं, अफगानिस्तान वाले भी मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं, सारे मोहम्मद का कलमा पढ़ते हैं। सुनो, मोहम्मद का कलमा है मोहम्मद रसूलुल्लाह, बस यही पढ़ो। अगर जहन के दरीचे खोल कर सुन रहे हो तो बाबा मोहम्मद का कलमा है मोहम्मद रसूलुल्लाह, बस यही पढ़ो। फिर ला इलाहा इल्लल्लाह क्यों पढ़ते हो? ला इलाहा इल्लल्लाह क्यों पढ़ते हो? मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ो, ये मोहम्मद का कलमा है। मोहम्मद ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हो, क्यों ला इलाहा इल्लल्लाह? ये वो जरूरी है। क्यों जरूरी है? सुनो, कलमे में मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह जितना जरूरी है उतना अली वलीउल्लाह जरूरी है। मोहम्मद की रिसालत, मोहम्मद की रिसालत नहीं साबित होती मोहम्मद की रिसालत के सबूत के लिए। मोहम्मद की रिसालत, दो गवाह है मोहम्मद के, एक अल्लाह और दूसरा अली, और यही हम शियों का कलमा है। शियों का कलमा यही है। दरमियान में मोहम्मद रसूलुल्लाह है, इधर ला इलाहा इल्लल्लाह है, इधर अली वलीउल्लाह है। ऐसा ही है ना, यही कलमा पढ़ते हो? याकूबिया ही था है, मैं पहली दफा आया कोट दुए च, हाँ मैं पता लगे मन्ना नाल है, हाँ मन्ना मन्ना यानी अली वलीउल्लाह मन्ना मन्ना, दीन मन्ना, कुरान मन्ना, जाना मन्ना, सारे मन्ना, तो फिर मन्ना ही है ना, मन्ना है ना। देखो मन्ना, मन्ना का वड्डा बुजुर्ग था, मैं जानता हूँ, हर सबको जानता हूँ, सबको जानता हूँ, मगर बात गौर से सुनना। हमारा कलमा 1400 साल से रसूलुल्लाह के ऐलान गदीर के बाद से अब तक शियों का कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह होता है मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ, अली वलीउल्लाह होता है मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ, क्योंकि मोहम्मद की रिसालत को साबित करने के लिए दो गवाह चाहिए। अगर ये दो गवाह ना हो तो मोहम्मद की रिसालत साबित ही नहीं होती। काफरों को कहो मेरी रिसालत का गवाह अल्लाह है, दूसरा वो जिसको अल्लाह ने अपनी किताब का इल्म अता फरमाया, रसूलुल्लाह ने कहा वो अली है, तो एक तरफ अली गवाह है, एक तरफ अल्लाह गवाह है। ये है शियों का कलमा। दरमियान में मोहम्मद रसूलुल्लाह, इधर ला इलाहा इल्लल्लाह, इधर अली वलीउल्लाह, दोनों के हिसार में है मोहम्मद रसूलुल्लाह। अगर ये दोनों में से एक भी ना हुआ तो मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले मार खाते रहेंगे। मेरी बात समझ में आई है मैंने क्या कहा है? हाँ, मैं खतीबों की तरह तकरीर नहीं करता, समझाता हूँ, बात को समझाता हूँ। हाँ समझ गए? पढ़ो कलमा। जेड़े शिया हुए पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह, बचपन से हम पढ़ रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह वसीउ रसूलिल्लाह व खलीफतु बिला फज़, यही है कलमा, यही है, यही है कलमा। कुछ लोग यही कलमा तो पढ़ते थे, पढ़ते थे, जब 50 साल के हो गए फिर अली वलीउल्लाह छोड़ दिया,
एक कदमा लंबा है। कुछ 1400 साल पहले से नहीं पढ़ते, कुछ पढ़ते पढ़ते छोड़ गए। बैठे हो बेदार, जाग रहे हो, कुछ पढ़ते पढ़ते छोड़ गए। अली को छोड़ गए, अली उन वलीउल्लाह छोड़ गए। छोड़ जाएं, छोड़ जाएं, अली को क्या फर्क पड़ता है? सारे छोड़ जाएं अली को, अली को क्या फर्क पड़ता है यार? कोई अक्कल भी है कि नहीं है? अली उन वलीउल्लाह सारे छोड़ जाएं, अली को कोई फर्क नहीं पड़ता। अली उन वलीउल्लाह छोड़ने वाले का कख भी नहीं रहता। अब भी कोई छोड़ना चाहता है तो छोड़ जाए, कोई परवाह नहीं है अली को। हम जैसे कई कुत्ते अली की गली में फिर रहे हैं। हाँ, जाते हुए ये बात जहाँ कहूँ ना, बाबा वहाँ मुकस्सर बाद में कहते हैं अल्लाह ने इंसान बनाया है, अमामा पहनता है, अबा कबा पहनता है, इतना बड़ा मदरसा बनाया है, इतने लोगों को पढ़ा कर भेजा है, और मिंबर पर बैठकर अपने आप को अली का कुत्ता कह रहा है। ओए बेवकूफ, कुछ अकल भी होती है। जो बंदा अपने आप को अली की गली का कुत्ता कहे, अली मौला उसे कलंदर बना देता है। काफी है, कमाल है, काफी है, कमाल है, काफी है। नहीं फिर जब आऊंगा फिर आगे फिर पढ़ूंगा। हाँ, कुरान बहुत बड़ा समंदर है, गोता लगाओ तो गर्क हो जाते हो। हाँ, बहुत बड़ा समंदर है, मगर मिलेगा उसी को जो मोहम्मद के दरवाजे पर जाएगा। अगर दरवाजे का नाम ही नहीं लेना चाहता तो फिर कख भी नहीं मिलेगा। हाँ, फिर कुछ नहीं मिलना है। मोहम्मद के दरवाजे से हर शय मिलेगी, सब कुछ मिलेगा। तो बात को खत्म कर रहा हूँ। खत्म करते करते ये जो हम कलमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह, ये इसी आयत के तहत है जो आयत मैंने पढ़ी है। यकूलुल्लज़ीन कफरू लस्ता मुरसला कुल कफा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब। मैं मोहम्मद रसूल हूँ, मेरी रिसालत के दो गवाह हैं, एक अल्लाह और दूसरा अली। और ये रसूल की रिसालत के दो गवाह अल्लाह ने इसलिए रखे हैं कि फिर अल्लाह ने अपनी पूरी शरीयत में हर बात के दो गवाह रखे। तुम जब निकाह करते हो, निकाह के दो गवाह होते हैं, तलाक के भी दो गवाह होते हैं, अदालत में भी दो गवाह होते हैं। दो गवाह, दो गवाह, मोहम्मद की रिसालत के दो गवाह, दो गवाह होना जरूरी है। सुनो, आयतुल्ला खुमैनी जानते हो, रहबरे इनकलाब इस्लामी ईरान, आकाए खुमैनी उन्होंने अपनी किताब परवाज दर मलकूत की दूसरी जिल्द के सफा 50 पर लिखा है, सफा 50 पर लिखा है कि मुहम्मद की रिसालत के दो गवाह होना जरूरी हैं, क्योंकि शरीयत में हर किसी के दो गवाह होते हैं। मुहम्मद की, सुनो, मुहम्मद की रिसालत के दो गवाह, एक अल्लाह और एक अली। अल्लाह की तौहीद के दो गवाह, एक मुहम्मद और एक अली। और अली की विलायत के दो गवाह, एक अल्लाह और एक मोहम्मद। यह आका खुमैनी ने लिखा है, यह आका खुमैनी ने लिखा है कि दो गवाह जरूरी हैं। अगर दो गवाह न हो तो साबित ही कोई शय नहीं होती, मोहम्मद की रिसालत साबित नहीं होती अगर दो गवाह ना हो। अल्लाह की तौहीद साबित नहीं होती अगर दो गवाह ना हो। अली की विलायत कुछ नहीं है अगर ये दो गवाह ना हो। तो समझे आप, ये उन्होंने लिखा है। आप समझे कि नहीं? मैं समझाऊं? नहीं समझे।
محمد کی رسالت کے دو گواہ، ایک اللہ ایک علی، یعنی محمد الرسول اللہ کا گواہ لا الہ الا اللہ اور علی ولی اللہ، اور لا الہ الا اللہ کے دو گواہ محمد رسول اللہ اور علی ولی اللہ، پھر علی ولی اللہ کے دو گواہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ. انہوں نے لکھا ہے، یہ جملہ آغا خمینی کا ہے، کہ گواہی گواہی جہاں بھی ہوگی یہ تینوں ہوں گے. اچھا واہ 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 واہ. گواہی جہاں بھی ہوگی یہ تینوں ہوں گے، اگر تینوں نہیں ہوں گے تو گواہی باطل ہے. کچھ سمجھ رہے ہو یا ایویں سن رہے ہو؟ نہیں نہیں، ہم اپنے مرنے والے کو بھی جب قبر میں لٹاتے ہیں نا، اسے تلقین سناتے نہیں ہیں، سمجھاتے ہیں. اسمع افہم، اسمع افہم، سن اور سمجھ، سن اور سمجھ، سن اور سمجھ. 14 سے میں سے صادق سے کسی نے پوچھا تھا، صادق عالم محمد سے، مولا یہ سن اور سمجھ سن، وہ مر گیا وہ کیا سمجھے گا؟ کہ بکواس بند کر، جو ہمارا شیعہ ہے وہ مرنے کے بعد بھی سنتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے. شیعہ وہ ہے جو مرنے کے بعد سنتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے، جو جیتے جاگتے نہ سمجھے وہ شیعہ کہاں سے آیا؟ ہاں پہلی دفعہ پڑھ رہا ہوں، آپ میرے مزاج سے واقف نہیں ہیں، میں آپ کا مزاج جان گیا ہوں، بات کو ختم کر رہا ہوں. کلمہ محمد کا، اس کی تصدیق کے لیے اللہ، دوسرا علی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا گواہ ہے، علی ولی اللہ محمد رسول اللہ کا گواہ ہے. لا الہ الا اللہ بھی محمد رسول اللہ کا گواہ ہے، علی ولی اللہ بھی محمد رسول اللہ کا گواہ ہے، دونوں. کیا ہو گیا ہے؟ کیا سن لوں یار، اس کو سنا دیتا ہوں، مجلس پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے. نعرہ حیدری، بات یہ ہے کہ دو گواہ، دو گواہ، دو گواہ، ایک گواہ ہو تو شہادت پوری نہیں ہے، دو گواہ ہونے چاہیے تب شہادت ہوگی. یار باتیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں، اب بات ختم کر رہا ہوں، یہ آغا خمینی کے جملے پر ہی ختم کر رہا ہوں، کہ انہوں نے کہا محمد رسول اللہ کے دو گواہ، یعنی محمد کے دو گواہ، ایک اللہ اور ایک علی، اور اللہ کے دو گواہ ایک محمد اور ایک علی، اور علی کے دو گواہ ایک اللہ ایک محمد. اچھا اب ایک بات آپ بتا دو، میں بات ختم کر دوں. سب سے زیادہ تکڑے گواہ کس کے ہیں؟ اچھا ایک دفعہ جس کو سمجھے پھر کہہ دیتا ہوں، وہ فرما رہے ہیں آغا خمینی، فرما رہے ہیں محمد الرسول اللہ کے دو گواہ لا الہ الا اللہ اور علی ولی اللہ، لا الہ الا اللہ کے دو گواہ محمد الرسول اللہ اور علی ولی اللہ، اور علی ولی اللہ کے دو گواہ لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ. سب سے زیادہ طاقتور گواہ کس کے ہیں؟ بولو اگر سمجھے ہو تو. طاقتور گواہ کس کے ہیں؟ علی ولی اللہ کے طاقتور گواہ، ایک اللہ اور ایک محمد. مجھے افسوس ہے ان شیعوں پر جو اللہ اور محمد کی گواہی کو نہیں مانتا اور علی ولی اللہ نہیں پڑھتا. یعنی جو علی ولی اللہ نہیں پڑھتا وہ نہ اللہ کی گواہی مانتا ہے نہ محمد کی گواہی مانتا. ہاں پھر آپ جانو قبر جانے. ہاں بہت بڑی بات ہو گئی، بہت زیادہ باتیں ہو گئیں، بات ختم کر رہا ہوں. ایک جملہ اگر آپ اجازت دیں، بسم اللہ، مجلس کی تکمیل کے لیے، بسم اللہ، آپ شہنشاہ مصائب ہیں نا، بسم اللہ، آپ سے اجازت لینا بھی ضروری ہوتی ہے مصائب کے لیے، تو ایک جملہ. یہ مصائب کا جملہ کہنے سے پہلے یہ بتا دوں آپ کو، میں نے قرآن پاک میں سے 550 آیتیں جمع کی ہیں، 550، کتنے؟
ساڑھے پانچ سو، 550 آیتیں قرآن کی جمع کی ہیں میں نے، اور محمد و آل محمد کی تفسیر کے مطابق ان 550 آیتوں میں اللہ کی منشا یہ ہے کہ جہاں محمد ہو وہاں علی ہے، جہاں محمد ہو وہاں علی ہے، یہ اللہ کی منشا ہے، جہاں محمد ہو وہاں علی ہے، جہاں محمد ہو وہاں علی ہے. آپ کو ناگوار گزرا ہے، آپ کو تکلیف ہوئی ہے، جس کو تکلیف ہوئی ہے وہ مجھے کچھ نہیں کہہ سکتا، نہ قرآن کا کچھ کہہ سکتا ہے، نہ اللہ کو کچھ کہہ سکتا ہے، وہ کسی اور کو کچھ کہے اور گھر جا کر کہے کہ میرے کو علی دنا چنگا کیوں نہیں لگ رہا. ہائے ہائے. ہاں 550 آیتیں جمع کی ہیں، ان میں سے 10 آیتیں میں نے اپنی اس کتاب میں لکھی ہیں جو آج تک چیلنج ہے. 16 سال ہو گئے، 16 سال قبلہ اس کتاب کو، شہادت ولایت علی ناقابل تردید حقیقت، 16 سال ہو گئے اس کو چھپے ہوئے اور چھپتے ہوئے چھپتے ہوئے چھپتے ہوئے. یہ 16واں ایڈیشن ہے جو میرے ہاتھ میں ہے، 16واں. میں نے یہ ملتان سے قم اور قم سے نجف اشرف ہر عالم دین کو یہ پہنچائی ہے، ہر عالم دین کو. اس میں 10 آیتیں ہیں، 16 حدیث قدسیہ ہیں، 110 معصوم کے فرمان ہیں، اور یہ آپ کے پاس کاغذ بھی ہے، یہ سفید کاغذ اور قلم بھی ہے. اگر کوئی حوالہ غلط ہو مجھے بتائیں، حوالہ صحیح نہ ہو مجھے بتائیں، میں آپ کو 1,00,000 روپیہ انعام بھی دوں گا اور آپ کی بیعت بھی کروں گا. اور اگر کوئی حوالہ غلط نہ ہو تو پھر انسان بن کے تمہیں علی کی ولایت نصیب نہیں ہے، تو مومنوں کو علی کی ولایت سے نہ روک. خدا کی قسم میں نے پاکستان میں جو بڑے اللہ ملا کہلاتے ہیں، بڑے مولانا کہلاتے ہیں، ان سب کو میں نے دی ہے یہ کتاب، سب کو کہا ہے یہی کہ ایک حوالہ غلط ثابت کرو، حوالہ غلط نہیں ہے تو پھر آپ کو خیال ہونا چاہیے، خیال کرنا چاہیے. اس کتاب میں ہے رسول اللہ اپنی نماز میں علی کی ولایت کی گواہی دیتے تھے. اوکھیے اوکھیے اوکھی. ہاں میں کوئی باہر سے نہیں آیا ہوا اور کراچی سے بھی نہیں آیا، یہ ملتان ہے، یہ ملتان، یہ ملتان. آپ میرے جامعہ صاحب الزمان میں آئیں، آئیں قرآن کی آیت اور معصوم کے فرمان سے. اگر میں یہ ثابت نہ کروں، اگر میں یہ ثابت نہ کروں کہ محمد الرسول اللہ اپنی نماز میں علی کی ولایت کی گواہی دیتے تھے، اگر ثابت نہ کروں، یہ ممبر ہے، یہ سپیکر ہے، ویڈیو بن رہی ہے، اتنا بڑا مجمع سن رہا ہے، اگر ثابت نہ کروں قرآن کی آیت سے اور معصوم کے فرمان سے کہ رسول اللہ اپنی نماز میں علی کی ولایت کی گواہی دیتے تھے، اگر ثابت نہ کروں تو میرا خون معاف ہے، خون معاف ہے. اور اگر ثابت کر دوں تو بندے دے پوتر بنو، اور کیا کہوں گا. ہاں اچھا یہ انٹرنیٹ پہ جا رہی ہے، انٹرنیٹ پہ جا رہی ہے. ہاں میرا چیلنج ہے، یہ انگلینڈ بھی پہنچی ہے، انگلینڈ بھی پہنچی ہے، پوری دنیا میں پہنچی ہے یہ کتاب، پوری دنیا میں. آپ کو بھی آج چیلنج ہے، کوئی ایک حوالہ غلط ثابت کرو، 1,00,000 روپیہ انعام دوں گا. اور اگر ثابت نہ ہو کہ سارے حوالے صحیح ہیں، سارے معصومین کے فرمان صحیح ہیں اور یہ سب کچھ صحیح ہے، تو پھر کسی کو منع نہ کرنا. تم نہیں پڑھتے تو بے شک نہ پڑھو، روکو تو نہ کسی کو، نا علی سے روکو تو نہ نا. ہاں پھر لوگ کہتے تھے او جی یہ مولوی صاحب کتاب لکھ دیتے، کہیں نماز کی کتاب تو ہے کہ نا، کہیں نماز کی کتاب تو ہے کہ نا. پھر
دیکھا جو بھی کتاب تھی بامطابق فتوہ فلاں مجتہد بامطابق فتوہ فلاں مجتہد, تو پھر کیسی ہوتی؟ چونکہ وہ ولایت فقیہ والے ہیں, ولایت علی والے نہیں ہیں. ابھی وقت نہیں ہے, وقت نہیں ہے, ورنہ میں بہت کچھ کہتا. ابھی بات ختم کر رہا ہوں. تو پھر میں نے یہ کتاب لکھی نماز کی, اس کا نام رکھا ہے نماز اہل بیت با مطابق قرآن و اہل بیت, با مطابق قرآن و اہل بیت. یار ایک بات مجھے بتا دو, آؤ جامعہ صاحب الزمان, آؤ دیکھو, خدمت بھی دیکھو, تفسیریں بھی دیکھو, اور پھر وہاں علم پاک بھی دیکھو, 110 فٹ بلند مدرسے مولوی علم رکھا نہیں دینا, 110 فٹ بلند تعمیری علم, تعمیر 133 سیڑھیاں ہیں اس میں مولا عباس کی عدد کے مطابق, پھر سرداب مقدس امام زمانہ کا گھر وہاں بنا ہوا ہے, پھر مسجد کے اوپر ہم نے, بابا یہ میں نے آپ کو نہیں بتایا, ان دنوں بھی نہیں تھی, میں بیمار ہو گیا تھا, مولا نے مجھے صحت دی, میں نے 9 ذریعہ بنائی ہیں ان ہستیوں کی جن کی ذریعہ مکے اور مدینے میں مسمار کر دی گئی, جناب ابو طالب, جناب خدیجت الکبرا, بی بی فاطمہ زہرا, امام حسن, امام زین العابدین, امام محمد باقر, امام جعفر صادق, اور بی بی ام البنین, اور بی بی فاطمہ بنت اسد, ان سب کی ذریعہ مسمار کی گئی ہیں اور مولا کی اس نوکر نے بنائی ہے. آؤ آ کر زیارت کرو, دور نہیں رہتے ہو یار, میں دعوت دیتا ہوں صاحب الزمان کے پاس, یہ میرا ریکارڈ لکھا جا رہا ہے, دعوت دیتا ہوں آپ کو, آؤ صاحب الزمان کو بھی دیکھو اور مولا کی زیارت بھی کرو اور مولا کے ان گم شدہ مزارات کی ہم نے ان کی شبیہات بنائی ہیں, آ کر دیکھو کہ ہم نے شبیہ بنائی کیسے ہے. لے آیا یہ, یہ یہ ایسے ذریعہ بنی ہوئی ہیں, یہ 9 ذریعہ ہیں جو ہم نے, 9 ذریعہ, ہر ذریعہ ایران کی ذریعہ کے مطابق ہے. یہ سائیں کو دیوچا, یہ سائیں کو دیوچا, بہت بڑی نوازش سائیں, تشریف گھینا ہونے تو سا ملتان ہو جڑنی آسو, جڑنی آسو, بالکل ہاں. اور یہ کتابیں دونوں موجود ہیں, میری گاڑی میں موجود ہیں, جس نے لینی ہو لے سکتا ہے. اس کا ہدیہ ہے جو چھپنے پہ لگا ہے 200 روپے, اس کا ہدیہ ہے جو چھپنے پہ لگا ہے 300 روپے. یہ آپ کے لیے ہے, آپ لے سکتے ہیں اور ان کو پڑھ سکتے ہیں. یہ سارا کچھ میں اس لیے بتایا کہ کربلا کی جنگ علی ولی اللہ کے لیے ہوئی ہے. خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں, یہ کربلا کی جنگ ہی علی کی ولایت کے لیے ہوئی ہے. ایک بات مجھے بتاؤ یار, سارے ذاکروں کو, علماء کو سننے والے بیٹھے ہو, مجھے بتاؤ کربلا میں آپ نے سنا ہوا ہے اور اس کی یاد بھی مناتے ہو کہ علی اکبر نے آزان دی, مناتے ہو نا یاد؟ عاشور کی صبح کو مولا حسین نے کہا علی اکبر بیٹا آزان دے, تیری آخری آزان تیری پھوپھیاں سن لیں, اور اس کی یاد بھی مناتے ہو, صبح عاشور آزان دیتے ہو, یہ علی اکبر کی آزان کی یاد ہے, ہوئی ہے نا آزان؟ علی اکبر نے آزان دی ہے اپنے خیمے میں, شمر نے آزان دی ہے اپنے خیمے میں, اگر فرق نہیں تھا تو پھر جنگ کس بات کی ہے؟ نماز حسین نے بھی پڑھی ہے, نماز شمر نے بھی پڑھی ہے, اگر فرق نہیں تھا تو پھر جنگ کس بات کی ہے؟ چوتھے امام نے فرمایا جو کربلا کی جنگ کا چشم دید گواہ ہے, انہوں نے فرمایا کہ اللہ کی اور شیطان کی عبادت کا فرق صرف اس وقت ظاہر ہوتا ہے جو علی کی ولایت والی ہوتی ہے وہ اللہ کی نماز ہے, جو اس کے بغیر ہے وہ شیطان کی عبادت ہے. کربلا کی جنگ علی کی ولایت کے لیے, ساری قربانیاں علی کی ولایت کے لیے, حسین خود مارے گئے علی کی ولایت کے لیے. علی کی ولایت اللہ کی ولایت ہے, اللہ کی ولایت ہے, باپ کی نہیں ہے,
اللہ کی ولایت ہے. اب وقت ختم ہو گیا اس لیے بہت دیر ہو گئی پڑھتے پڑھتے. ٹائم تو مجھے نہیں دیا گیا تھا مگر میں ختم کر رہا ہوں. سرکار بیٹھے ہوئے ہیں, مصائب یہ پڑھیں گے. ایک جملہ میں نے کہا وہ سن لو اگر سن سکو تو, اگر سن لیا تو بس مصائب یہی ہے. حسین جیسا بھائی مارا گیا, کیا کہا؟ حسین جیسا بھائی مارا گیا کربلا سے شام تک جاتے ہوئے کسی نے ہائے حسین کہہ کے رونے نہیں دیا. ہم روتے کیوں ہیں؟ یہ ذاکر ایک ایک گھنٹے کے مصائب پڑھتے ہیں, رلانے کے لیے کیوں روتے ہیں؟ یہ علی کی بیٹی کی حسرت ہے. حسین جیسا بھائی مارا گیا کربلا سے شام تک جاتے ہوئے کسی نے ہائے حسین کہہ کے رونے نہیں دیا. اور رونے والوں, جب بھائی کی یاد ستاتی تھی بی بی پہلے تو کہتی کوئی مسافر مارا گیا. کیا سن رہے ہو یار؟ بی بی کو بھائی کی یاد جب ستاتی تھی پہلے تو بی بی کہتی کوئی مسافر مارا گیا. جب بھائی کی یاد بہت بے چین کرتی, بہت بے چین کرتی, نظرت یمینن و شمالن, بی بی دائیں بائیں دیکھتی کوئی سپاہی تو نہیں دیکھ رہا. جب بی بی دیکھتی سپاہی غافل ہے تو بی بی ہاتھ سے زمین کو صاف کرتی. فکانت تک تو بول العرض اسم اخیہا, بی بی بھائی کا نام لکھتی حسین, اوپر منہ رکھ دیتی, کہتی بھائی نام تو بہت پیارا ہے کیا کروں, ظالم لینے نہیں دیتے. علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ينقلبون.